على حضرت امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمہ اللہ کا بڑا خوبصورت کلام فرماتے ہیں امام اہل سنت صلی اللہ علیہ وسلم پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم زہِ عزتوں اطلاعِ محمد ہے عرش قصے سے پائے محمد مقام عرش ان کا فلک فلک فرش ان کا ملک خادمان سرائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی رضا چاہتے دو عالم خدا کی رضا چاہتے دو عالم خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ عصائے کلیم ازدغائے غضب تھا ہم گیروں کا سغارا عصائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رضا پل سے اب وجہ کرتے گزریے رضا پل سے اب سبحان اللہ بولیے سبحان اللہ یہ پل پل سرات بال سے زیادہ باریک تلوار سے زیادہ تیز اللہ اکبر جہنمی جاتے ہی کٹے گا جہنمی جاتے ہی کٹ جائے گا مدینے والے کا عاشق اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تیرے دل میں پیار ہے مدینے والے کا پل سے پار تو حضور کرائیں گے کہ تیرا رضا پل سے اب وجہ کرتے گزریے کہ ہے اللہ علیہ